अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं GTV न्यूज़। मैं हूं आपके साथ शिरीन ज़ुल्फ़कार और मैं हूं साजिद हसन। बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएंगे जुनूबी एशिया में देरपा अमन और इस्तेहकाम के लिए मसला कश्मीर समेत तमाम तस्फिया तलब तनाज़ात का हल होना ज़रूरी है। वज़ीर आज़म ने नरेंद्र मोदी के ख़त का जवाब दे दिया। इमरान खान ने कोरोना के खिलाफ भारतीय अवाम के लिए नेक ख्वाहिशात का भी इजहार कर दिया। नवाजिश, करम, शुक्रिया, मेहरबानी, पाक भारत ताल्लुकात में नया मोड़, नई कहानी। वजीर आजम ने नरेंद्र मोदी के खत का जवाब दे दिया। इमरान खान ने यौम पाकिस्तान की मुबारकबाद पर भारतीय वजीर आजम का शुक्रिया अदा किया। वजीर आजम ने कहा, पाकिस्तानी हुकूमत और अवाम भारत समेत तमाम हमसाया मुमालिक से पुरअमन ताल्लुकात चाहते हैं। वजीर आजम इमरान खान ने खत में लिखा, जनूबी एशिया में देरपा अमन और इस्तेहकाम के लिए मसला कश्मीर समेत तमाम तस्फिया तलब तनाज़ात का हल होना जरूरी है। तामीरी और नतीजा खेज मुज़ाकरात के लिए साजगार माहौल पैदा करना जरूरी है। वजीर आजम ने कोविड के खिलाफ भारत के अवाम के लिए नेक ख्वाहिशात का भी इजहार किया। भारत को सिफाती आदाब कौन सिखाए? ताजिकिस्तान के दारुल हुकूमत दुशंबे में हार्ट ऑफ एशिया कॉन्फ्रेंस इस्तांबुल प्रोसेस के खुशगवार माहौल को बदमिजाज कर दिया। ग्रुप फोटो के लिए तमाम वज़ीर ख़ारजा इकट्ठे हुए तो पाकिस्तानी और भारतीय वज़ीर ख़ारजा आमने सामने आए और करीब भी खड़े हुए, लेकिन भारतीय वज़ीर ख़ारजा जयशंकर कुछ अनजान बने रहे। शाह महमूद कुरैशी ने भी उन्हें कोई लिफ्ट नहीं कराई और पाकिस्तान ने अफगानिस्तान और भारत से मुतालिक मौक़िफ़ वाज़ेह कर दिया। कश्मीर में इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों और शर्मनाक किरदार पर भारत को शदीद तनकीद का सामना है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से पाकिस्तान में चीनी सफ़ीर नोंग रोंग ने मुलाकात की। GHQ में मुलाकात के दौरान DGISI फैज़ हमीद भी मौजूद थे। ISPR के मुताबिक मुलाकात में अफगान अमन अमल पर बातचीत हुई। आर्मी चीफ ने कोरोना से निमटने के लिए चीन के ताउन पर शुक्रिया भी अदा किया। दोनों मुल्कों में दोस्ताना ताल्लुकात और दिफाई ताउन में फ़रोग पर भी तबादला ख्याल किया गया। चीनी सफ़ीर ने खित्ते में क़याम अमन के लिए पाक फ़ौज के इक़दाम को सराहा। आर्मी चीफ ने यूरोपियन यूनियन के सफ़ीर, कैनेडियन हाई कमिश्नर और डेनमार्क के सफ़ीर ने GHQ में मुलाकात की है। यूरोपीय यूनियन के सफ़ीर से मुलाकात में खित्ते में अमन अमान की सूरत हाल पर बातचीत की गई। ISPR के मुताबिक कैनेडियन हाई कमिश्नर ने दोनों मुल्कों में दिफाई ताउन के फ़रोग पर बात की। डेनमार्क के सफ़ीर ने खित्ते में अमन के लिए पाक फ़ौज की खिदमत को काबिल तहसीन करार दिया है। और अब कुछ बात होगी कोरोना वायरस की, जिसकी तीसरी लहर पाकिस्तान में कहर ढा रही है। एक ही दिन में मुल्क में 100 कीमती जानें कोरोना वायरस की भेंट चढ़ गई। 8 माह में मुल्क में एक ही रोज कोरोना से मारे जाने वालों की ये सबसे बड़ी तादाद है। हुकूमती पाबंदियां और कैदो बंद की धमकियां पाकिस्तानियों को कोरोना SOPs पर अमल करवाने में बुरी तरह नाकाम रही। गली मोहल्ला से लेकर चौक और बाजारों तक किसी ने भी समाजी फासले का ख्याल न रखा। चेहरे पर मास्क लगाना भी शहरियों ने गवारा नहीं किया। कोरोना वायरस तेजी से फैला और 24 घंटों में 100 कीमती जानें निकल गया। पंजाब में कोरोना वायरस ने सबसे ज्यादा जानें ली, जहां 73 अफराद मारे गए। खैबर पख्तूनख्वा में 18 और सिंध में 4 अफराद कोरोना से इंतकाल कर गए। NCOC के मुताबिक मुल्क में नए कोरोना केसेस की शरह 8.8% से बढ़ रही है। इस्लामाबाद, लाहौर, सरगोदा, फैसलाबाद, गुजरांवाला, सियालकोट, मुल्तान, बहावलपुर, पिशावर और सवात में कोरोना सबसे ज्यादा खतरनाक सूरत हाल इख्तियार किए हुए है। इस्लामाबाद और मुल्तान में 67% कोरोना मरीज वेंटिलेटर्स पर हैं। लाहौर और गुजरांवाला में 60% मरीज वेंटिलेटर पर मसनूई सांसें ले रहे हैं। पिशावर, सवात और गुजरात में ऑक्सीजन बेड्स पर मरीजों की तादाद बढ़ चुकी है। मुल्क भर में कोरोना के बढ़ते वार से शहरियों को कैसे बचाएं? कोरोना से सेहतयाब होने के बाद वज़ीर आज़म ने कोरोना की सूरत हाल पर अहम इजलास कल तलब कर लिया। मुआविन खुसूसी बराए सेहत फैसल सुल्तान वज़ीर आज़म को ताज़ा सूरत हाल पर ब्रीफिंग देंगे। NCOC के सरबराह वफाकी वज़ीर असद उमर कोरोना की मौजूदा लहर और हिफाजती इक़दाम से आगाह करेंगे। इजलास में अहम फैसले मुतवक्के हैं।
پاکستان نے چین سے کورونا ویکسین کی 60,000 خوراکوں پر مشتمل چوتھی کھیپ خرید لی۔ ذرائع کے مطابق پاکستان نے چینی کمپنی کین سائنو بایولوجکس کی تیار کردہ ویکسین خریدی ہے۔ ویکسین کمرشل پرواز کے ذریعے اسلام آباد ایئرپورٹ پہنچے گی۔ چین سے خریدی گئی ویکسین کی چوتھی کھیپ 26 مارچ کو اسلام آباد پہنچنا تھی، تاہم ناگزیر وجوہات کی بنا پر ویکسین لانے میں تاخیر ہوئی۔ لاہور میں کورونا وائرس کی تیسری لہر مزید خطرناک ہو گئی۔ 24 گھنٹوں میں 1402 مریض رپورٹ ہوئے۔ متاثر ہونے والوں میں فرنٹ لائن پر جنگ لڑنے والے 110 سے زائد ڈاکٹرز اور 35 پولیس اہلکار بھی شامل ہیں۔ لاہور سے وقار شوکت رپورٹ کر رہے ہیں۔ لاہور میں کورونا وائرس کی تیسری لہر خطرناک صورتحال اختیار کر گئی۔ فرنٹ لائن پر جنگ لڑنے والے 110 کے قریب ڈاکٹرز وائرس کا شکار۔ سروس ہسپتال میں 10 سے زائد ہیلتھ پروفیشنلز کی حالت تشویشناک ہے۔ سروسز ہسپتال کے 150 سے زائد ڈاکٹر کورونا کی وبا کا شکار ہو کر یا تو گھروں میں آئسولیٹ ہو چکے ہیں یا پھر ہسپتال کے اندر آئسولیشن سینٹر میں ہیں۔ آؤٹ ڈور انڈور الیکٹیو لسٹ ویسی کی ویسی چل رہی ہیں، نہ ان میں کمی آئی ہے، نہ ہی ایمرجنسی میں مریضوں کی تعداد میں کمی ہے۔ وائرس سے 24 گھنٹوں میں 1402 مریض رپورٹ ہوئے، جبکہ 35 پولیس اہلکار اور افسران بھی وائرس کا شکار ہوئے۔ کورونا کی تیسری لہر کے پیش نظر شہر میں تمام لوکل ٹرانسپورٹ پر پابندی عائد کر دی گئی۔ اورنج لائن ٹرین، میٹرو بس، اسپیڈو، چنگچی رکشے اور آٹو رکشے سمیت دیگر تمام ٹرانسپورٹ بند کر دی گئی۔ دوسری جانب شہریوں کی جانب سے کورونا SOPs کو سنجیدہ نہیں لیا جا رہا، جس کی وجہ سے مریضوں کی تعداد میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ کورونا کیسز بڑھنے پر CTO لاہور نے ماسک نہ پہننے پر چلان کرنے کا حکم دیا اور CCPO لاہور کی ہدایت پر 3 روز میں ماسک نہ پہننے والے 410 افراد کے خلاف مقدمات درج ہوئے ہیں۔ وقار شوکت، GTV نیوز، لاہور۔ اور سول ایویشن اتھارٹی نے ملک کے تمام ایئرپورٹس پر کورونا SOPs پر سختی سے عمل درآمد کرانے کے لیے خصوصی ٹاسک فورس تشکیل دے دی ہے۔ SOPs کی خلاف ورزی اور ماسک نہ پہننے والے 70 مسافروں اور ملازمین کو جرمانے سمیت ملازمین کے ایئرپورٹ پاسز بھی ضبط کر لیے۔ کورونا کی تیسری لہر کے پیش نظر کراچی سمیت مختلف ایئرپورٹس پر حفاظتی اقدامات مزید سخت کر دیے گئے۔ مسافروں اور امیگریشن کے عملے کے درمیان سماجی فاصلے کو برقرار رکھنے کے لیے کاؤنٹرز پر شیشے لگا دیے گئے ہیں۔ ٹاسک فورس نے کراچی ایئرپورٹ پر ماسک نہ پہننے والے 27 جبکہ اسلام آباد ایئرپورٹ پر 23 افراد کے خلاف کارروائی کی۔ پنجاب کے مختلف شہروں میں کورونا کے مریضوں کی تعداد میں تیزی سے اضافہ ہونے لگا۔ بہاول نگر اور ملتان میں 4 مریض دم توڑ گئے۔ فیصل آباد کا لائٹ اسپتال مریضوں سے بھر گیا۔ گجرانوالہ میں 84% مریض آکسیجن کے سہارے زندہ ہیں۔ خانوال میں 35 نئے مریضوں کی تعداد جو کہ سامنے آئی ہے۔ گجرات اور گجرانوالہ میں کورونا وائرس بے قابو ہو گیا۔ گجرانوالہ میں 85 اور گجرات میں 74% مریض آکسیجن کے سہارے زندہ ہیں۔ فیصل آباد کے الائٹ اسپتال میں مریضوں کی آمد کا سلسلہ جاری ہے، جہاں پہلے ہی 250 مریض زیر علاج ہیں۔ بہاولپور میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران مزید 77 افراد میں وائرس کی تصدیق ہو گئی۔ خانوال میں 35 نئے مریضوں کی رپورٹ مثبت آ گئی۔ ملتان میں کورونا وائرس کے وار جاری ہیں۔ نشتر اسپتال میں مزید 3 مریض دم توڑ گئے۔ ترجمان نشتر اسپتال کے مطابق اموات کی مجموعی تعداد 488 ہو گئی۔ بہاول نگر میں سرکاری اسکول کے ٹیچر شازیہ بی بی کورونا وائرس کے باعث انتقال کر گئیں۔ پاک پتن میں سرکاری اسکول کے ہیڈ مسٹریس ناہید اختر کو تشویشناک حالت میں DHQ اسپتال سائیوال منتقل کر دیا گیا۔ لودھرا میں ایک روز میں 19 افراد میں کورونا کی تصدیق کے بعد کورونا مریضوں کی تعداد 41 ہو گئی۔ فیس ماسک نہ پہننے اور SOPs کی خلاف ورزی پر ڈیرہ غازی، ہارون آباد، گجرانوالہ، دہاڑی اور صادق آباد میں مجموعی طور پر 18 مقدمات درج کر لیے گئے۔ منڈی بہاؤالدین کے علاقے پھالیا میں 4 میرج ہال سیل کر دیے، جبکہ فیس ماسک نہ پہننے پر 20 افراد کو گرفتار کر لیا گیا۔ پاک پتن میں 7 سرکاری اسکول بند کر دیے گئے۔ خیبر پختونخوا میں بچوں کے بھی کورونا وائرس سے متاثر ہونے کا انکشاف ہوا ہے۔ خیبر میڈیکل یونیورسٹی کی تحقیقی رپورٹ کے مطابق صوبے کے 25% بچوں میں کورونا اینٹی باڈیز پائے گئے ہیں۔ تحقیقی رپورٹ کے مطابق جنوری 2021 سے لے کر مارچ 2021 تک 5 سال سے 16 سال کے بچوں کے ٹیسٹ کروائے گئے، جن کے لیے ضلع سوابی کے اسکول کے 246 بچوں کا انتخاب کیا گیا تھا، جن میں سے 25% بچوں میں کورونا وائرس کی اینٹی باڈیز پائی گئیں۔
कराची भी कोरोना की तीसरी लहर की लपेट में आ गया। जिला वसी के 3 और जिला गरबी की 4 यूनियन काउंसिल्स में माइक्रो स्मार्ट लॉकडाउन नाफिज कर दिया गया। जिला गरबी में लॉकडाउन 9 अप्रैल तक नाफिज रहेगा। मोमिनाबाद की यूसी 3, 6 और 7 के मखसूस मकामात मुतासर होंगे। औरंगी टाउन की यूसी 11 और दाता नगर भी स्मार्ट लॉकडाउन की जद में आएंगे। जिला वसी के 3 सब डिवीजन में नॉर्थ कराची, नॉर्थ नाजुबाद और गुलबर्ग की मुख्तलिफ यूसी शामिल हैं। मुतासरा इलाकों में तमाम अफराद को मास्क पहनना लाजमी करार दिया गया है। मुतासरा इलाकों के लोगों की गैर ज़रूरी नकलो हरकत पर पाबंदी होगी। फैमिली इज्तिमात भी नहीं होंगे। तमाम कारोबारी और सरकारी सरगर्मियाँ और सनती सरगर्मियाँ मुअत्तल रहेंगी। वेलकम बैक। रमज़ानुल मुबारक करीब आते ही मुनाफाखोर ज़ख़ीरा अंदोज़ सरगर्म हो गए। कीमत बढ़ने के बाद चीनी बाजार से ही गायब होने लगी। माह रमज़ान के करीब आते ही मुल्क में चीनी की कीमत में गैर मामूली इजाफा हो गया। एक माह में चीनी का 50 किलो का थैला 5,500 रुपये तक जा पहुंचा, जबकि मुख्तलिफ शहरों में चीनी बाज़ारों से ही गायब हो गई। जहां चीनी मिल रही है तो दुकानदार मन माने निर्ख वसूल कर रहे हैं और फ़ी किलो चीनी 110 रुपये से 115 रुपये तक फ़रोख्त की जा रही है। मार्केट में 10-12 दिन से चीनी नहीं मिले, अगर मिल भी रही है तो वो 100 से ऊपर मिल रही है और 100 के ला के और यहाँ पे बेचते तो जुर्माना कर देते हैं गवर्नमेंट। बहुत मुश्किल से मंडी से बड़ी मुश्किल से 5,300 का तोड़ा लेके आए हैं आज। 106 तो पड़ गई हमें, तो हम क्या बेचें? हम 108 बेचें, 110 बेचें? नहीं रखने ले, मंडी में स्टॉक नहीं है इसका। मेन वजह इसकी मंडी में स्टॉक नहीं है। अगर मंडी में स्टॉक हो तो कोई रेट नहीं है। रेट 4800 रेट चल रहा है इसका, 96 रुपये किलो पड़ रही है और 100 बिक रही है आराम से। कारोबारी हजरात के मुताबिक नुकसान पर चीनी नहीं फरोख्त कर सकते, इसलिए मिलों से खरीद ही नहीं रहे। हुकूमत ने चीनी की बढ़ती हुई कीमतों को कंट्रोल करने के लिए जिला इंतजामिया को अहकामात तो जारी कर दिए, मगर इसके नतीजे में इंतजामिया की गैर मामूली कार्रवाइयाँ और चीनी की कीमतों में इस्तेकाम दिखाई नहीं दे रहा। नेपरा ने बिजली सिर्फ महंगी नहीं की, मजीद महंगी करने की तैयारी भी कर ली है। नेपरा ने फरवरी के बिजली के बिलों की फ्यूल एडजस्टमेंट की दरख्वास्त निपटा दी। फरवरी के बिलों में फी यूनिट 65 पैसे बढ़ा दिए गए हैं। माली साल की पहली 2 सहमाहियों में ऑपरेशन एंड मेंटेनेंस की मद में 44 अरब 70 करोड़ और 46 अरब 65 करोड़ का बोझ डालने की तैयारी कर ली है। नेपरा ने आवाम को बिजली का एक झटका लगा दिया, दूसरे की तैयारी कर ली। अप्रैल के बिलों में फरवरी के बिजली के बिलों का इजाफी चार्ज भरना पड़ेगा। तकसीम कार कंपनियों की दरख्वास्त पर फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में फी यूनिट बिजली 65 पैसे महंगी कर दी। फैसले से आवाम की जेब पर 4 अरब 65 करोड़ का बोझ पड़ेगा। शहरियों ने इजाफे को जुल्म करार दे दिया। जब से ये इमरान खान की हुकूमत आई है तब से जो ये हमारे बिजली के बिल यूनिट जो है वो बहुत ज़्यादा महंगे हो गए हैं। महंगाई के साथ साथ फी यूनिट में भी इजाफा हो रहा है। ये तब्दीली के नाम पे आई हुई हुकूमत है, इसको ऐसा करते हुए कम से कम कुछ तो सोचना चाहिए। इमरान खान साहब ने जब आते हुए ये कहा था कि मैं गरीब आवाम को रिलीफ दूंगा, तो ये तो उसके बिल्कुल उल्टा जा रहा है। बिजली कंपनियों ने 2 सहमाइयों की ऑपरेशन एंड मेंटेनेंस समेत बिजली नुकसानात की मद में मजीद इजाफे की दरख्वास्त कर दी। पहली सहमाई एडजस्टमेंट की मद में सार्फिन से 44 अरब 70 करोड़ रुपए वसूली, दूसरी सहमाई में सार्फिन से 46 अरब 65 करोड़ रुपए वसूल करने की दरख्वास्त की गई है। दौरान समाज चेयरमैन नेपरा ने लाइन लॉसेस पर काबू पाने का प्लान पेश न करने पर बरहमी का इजहार किया। चेयरमैन नेपरा का कहना था कि कंपनियां जल्द से जल्द लाइन लॉसेस कम करने का प्लान फराहम करे। प्लान की फराहमी पर ही दरख्वास्त पर फैसला जारी किया जाएगा। तो एक जानिब बिजली मजीद महंगी होने को है तो दूसरी जानिब अवाम को मिला थोड़ा सा रिलीफ। इस बार पेट्रोलियम मसवाद की कीमतें कम होने को है तैयार। 1 अप्रैल से पेट्रोलियम मसवाद की कीमतों में रद्दोबदल का इम्कान है और कीमत में 1 से 2.5 रुपए फी लीटर तक कमी हो सकती है। ज़राए के मुताबिक पेट्रोलियम मसवाद की कीमतों में रद्दोबदल लीवी की बुनियाद पर होगा। ओगरा ने कीमतों की समरी पेट्रोलियम डिवीजन को इरसाल कर दी। फी लीटर डीजल पर 12 रुपए 74 पैसे पेट्रोलियम लीवी आयद है, जबकि फी लीटर पेट्रोल पर लीवी 11 रुपए 44 पैसे आयद है। वज़ारत खजाना कीमतों में रद्दोबदल का हतमी फैसला वजीर आज़म की मुशावरत से करेगा। काबीना में तब्दीली की जा रही है, देखते हैं कल परसों तक क्या होता है। वफाकी वज़ीर दाखिला
شیخ رشید کہتے ہیں عثمان بزدار کے خلاف کوئی تحریک عدم اعتماد نہیں آ رہی، میری یہ 15ویں وزارت ہے، عمران خان کے ساتھ آیا تھا، ان کے ساتھ ہی جاؤں گا۔ دیکھیں تبدیلی بہت بڑا ایکشن ہوتا ہے اور سنا ہے کہ تبدیلی وزراء کی ہو رہی ہے، دیکھیں کل تک کیا ہوتا ہے، پرسوں کیبنٹ میٹنگ ہے، اس میں پتہ لگ جائے گا۔ میرا نہیں خیال کہ کوئی بزدار کے خلاف عدم اعتماد آ رہا ہے، عمران خان بزدار کے ساتھ کھڑا ہے اور پیپلز پارٹی ایسی باتیں ضرور کر رہی ہے لیکن اس کی کامیابی نہیں ہوگی۔ عمران خان کے ساتھ کھڑا ہوں، عمران خان کے ساتھ آیا تھا، عمران خان کے ساتھ جاؤں گا۔ صوبوں کے تحفظات پر کالا باغ ڈیم کی تعمیر کیسے ممکن ہے؟ سپریم کورٹ میں کالا باغ ڈیم کی بازگشت۔ جسٹس عمر بندیال نے ریمارکس دیے کہ صوبوں کے تحفظات دور کیے بغیر کالا باغ ڈیم کیسے بنے گا، جس پر چیئرمین وابڈا نے سپریم کورٹ کو بتایا کہ مومن ڈیم سے مردان، نوشہرہ اور 4 سدا میں سیلاب نہیں آئے گا۔ انہوں نے کہا کہ سیلاب رکنے سے KPK کے تحفظات بھی دور ہو جائیں گے۔ چیئرمین وابڈا نے مزید کہا کہ لندن کے دریا تھیمز کی طرز پر سندھ بیراج سے کینال نکالی جائے گی، بیراج بننے سے سندھ کے تحفظات بھی دور ہو جائیں گے۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے راولپنڈی میں لاجسٹک تنصیبات کا دورہ کیا۔ ISPR کے مطابق چیف آف لاجسٹک اسٹاف لیفٹیننٹ جنرل اظہر صالح نے ان کا استقبال کیا۔ سربراہ پاک فوج کو مختلف ترقیاتی تعمیراتی منصوبوں پر بریفنگ دی گئی۔ آرمی چیف نے ڈپو کی استعداد کار میں اضافے اور جدید خطوط پر استوار کرنے کو سراہا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا ہے کہ افغانستان کے مسئلے کا کوئی فوجی حل ممکن نہیں۔ افغانستان میں 40 سال سے عدم استحکام ہے، قیام امن کے لیے افغان عوام کے پاس تاریخی موقع ہے۔ As we gather here today, the Afghan peace process stands at a defining juncture. Having faced conflict and instability for over 40 years, Afghanistan has never been so close to turning the tide. In September 2020, we witnessed a gathering of Afghan parties in Doha, which was unthinkable before. The gathering was preceded by another milestone when the US-Taliban peace agreement was signed in February 2020. The progress made thus far has indeed created a historic opportunity for the Afghan leadership to achieve an inclusive. ویلکم بیک۔ کھیل کے میدان سے خبر یہ ہے کہ پاکستان فٹ بال فیڈریشن کے دفتر پر قبضے کا فیفا نے ایکشن لے لیا۔ فٹ بال ہاؤس کا قبضہ ختم کرنے کا کل تک کا الٹیمیٹم دے دیا۔ قبضہ ختم نہ ہونے پر پاکستان فٹ بال فیڈریشن پر 5 سال تک کی پابندی لگ سکتی ہے۔ صبا پاشا رپورٹ کر رہی ہیں۔ لاکھوں پاکستانی فٹ بالرز کا مستقبل خطرے میں پڑ گیا۔ دفتر پر فیفا کی نارملائزیشن کمیٹی نے چارج سنبھالا ہوا تھا۔ پاکستان فٹ بال فیڈریشن میں معاملات اس وقت بگڑے جب اشفاق حسین گروپ کے اراکین نے لاہور میں فٹ بال ہاؤس پر قبضہ کیا، اور صرف قبضہ نہیں بلکہ فٹ بال کی عالمی تنظیم فیفا کی مقرر کردہ PFF نارملائزیشن کمیٹی کے چیئرمین ہارون ملک کو دفتر سے بے دخل بھی کیا۔ دوسری جانب اشفاق گروپ کا کہنا ہے کہ فیفا کی نارملائزیشن کمیٹی 19 ماہ میں الیکشن نہیں کروا سکی۔ ہارون ملک نے پرسکون طریقے سے چارج حوالے کیا۔ نارملائزیشن کمیٹی اور اشفاق حسین گروپ کے جھگڑے کی وجہ سے لاکھوں پاکستانی فٹ بالرز کا مستقبل خطرے میں پڑ گیا۔ PFF میں تنازعات کے باعث قومی ویمن فٹ بال چیمپئن شپ منسوخ کر دی گئی۔ صبا پاشا، GTV نیوز، لاہور۔ اور یہاں کراچی والوں کے لیے ایک اچھی خبر ہے۔ سندھ حکومت نے نجی شعبے کے تعاون سے پہلی الیکٹرک بس کی آزمائشی سروس کراچی میں شروع کر دی۔ وزیر ٹرانسپورٹ سندھ اویس قادر شاہ نے بتایا کہ اس سال کے آخر تک 100 الیکٹرک بسیں کراچی کی سڑکوں پر آ جائیں گے۔ اسی بارے میں دیکھتے ہیں خاور حسین کی رپورٹ۔ سفری سہولیات سے محروم کراچی کے شہریوں کے لیے ایک نئی امید۔ پاکستان کی سب سے پہلے الیکٹرک بس نے کراچی میں آزمائشی سفر کا آغاز کر دیا۔ الیکٹرک بس نیٹی جیٹی سے سوراب گوڑ تک چلائی جائے گی، جس کا کم سے کم کرایہ 10 روپے اور زیادہ سے زیادہ 100 روپے تک ہوگا۔ کراچی کے شہری کھٹارہ بسوں کے بجائے ایئر کنڈیشن بس میں سفر کریں گے، اور وہ بھی آرام دہ کرسیوں پر بیٹھ کر۔ افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر ٹرانسپورٹ سندھ اویس قادر شاہ کا کہنا تھا کہ الیکٹرک بسوں کا منصوبہ نجی شعبے کے تعاون سے شروع کیا گیا ہے، اور سال کے آخر میں شہر میں مزید 100 بسیں آ جائیں گی۔ ٹرائل رن ہے
اس ٹرائل رن میں انشاءاللہ یہ بس کامیاب ہوگی. اس سال کے آخر تک کوشش یہ ہوگی کہ 100 سے زیادہ بسز الیکٹرک بسز کراچی کی سڑکوں پہ آ جائیں. نجی کمپنی کے سی ای او بلال نے اس امید کا اظہار کیا کہ الیکٹرک بسیں کراچی کی سڑکوں پر کامیاب ہوں گی. بس جو ہے وہ فل الیکٹرک ہے, اس میں پیٹرول یا ڈیزل نہیں چلتا, تو ظاہر ہے انوائرمنٹلی فرینڈلی ہے. سو انوائرمنٹ میں آپ سمجھ لیں کہ اگر ہم 100 بسز چلائیں تو آپ نے کچھ 6000 ٹریز کراچی میں پلانٹ کر دیا. وزیر سائنس اور ٹیکنالوجی فواد چودھری نے سندھ حکومت کی اس اقدام کو سراہتے ہوئے وزارت سائنس اور ٹیکنالوجی کی جانب سے سندھ حکومت کو بھرپور تعاون کی یقین دہانی کروائی ہے. خاور حسین, جی ٹی وی نیوز, کراچی. خانیوال کی تحصیل جہانیہ میں ہر سال کی طرح اس برس بھی خوبصورت گھوڑوں کے درمیان مقابلہ حسن کا انعقاد کیا گیا. مقابلے میں ملتان, لودھرا, خانیوال, جہانیہ, وہاڑی سے درجنوں گھوڑے شریک ہوئے. گھوڑے باری باری ریمپ پر اپنی خوبصورت چال سے دوڑتے نظر آئے. خوبصورت گھوڑوں نے تماشائیوں کے دل بھی جیت لیے. مزید بتائیں گے سعد عباس بھٹی. خانیوال کی تحصیل جہانیہ میں ہر سال منعقد ہونے والا پیر جہانیہ کے میلے میں گھوڑوں کا انوکھا مقابلہ حسن کا انعقاد کیا گیا. اس مقابلے میں ملتان, لودھرا, کہرور پکا, خانیوال, جہانیہ, وہاڑی سمیت صوبے بھر سے درجنوں گھوڑے شریک ہوئے. انتظامیہ کی جانب سے تمام گھوڑوں کو ونر قرار دیا جاتا ہے, جبکہ مقابلے میں شریک ونر گھوڑوں کا فیصلہ شائقین کرتے ہیں. گھوڑوں کے مقابلے حسن کو دیکھنے کے لیے شہریوں کی بڑی تعداد شریک ہوتی ہے. بڑا یہاں پہ دل خوش ہوا ہے, بڑا لوگ بھی بڑے آئے اور بڑا انجوائے کیا ہے. اس طرح کے ایونٹ ہونے چاہیے. حکومت جو ہے بلکہ سہولت دے لوگوں کو. ریمپ پر واک کرتے تمام گھوڑے ایک سے بڑھ کر ایک تھے. تمام گھوڑوں نے ڈھول کی تھاپ پر رقص کر کے شائقین سے خوب داد وصول کی. اس مقابلے میں شریک تمام گھوڑوں کے مالکان کو انعامات سے نوازا گیا, جبکہ مقابلے میں شریک ونر گھوڑوں کا فیصلہ شائقین پر چھوڑ دیا گیا. پیر جہانیہ کے میلے میں گھوڑوں کا مقابلہ حسن نئی روایت ہے, جسے شہریوں کے ساتھ بچوں نے بھی خوب پسند کیا. کیمرامین محسن رضا کے ساتھ سعید عباس بھٹی, جی ٹی وی نیوز, خانیوال. اور بین الاقوامی دنیا سے خبر یہ ہے کہ سوئس کینال میں جہاز کے پھنس جانے کا سبب سامنے آ گیا ہے. جہاز کا تمام عملہ بھارتی نکلا. ایور گرین نامی کنٹینر شپ کا 25 افراد پر مشتمل تمام عملہ بھارتی ہے. ایور گرین جہاز کے سوئس کینال میں پھنس جانے پر سوئس کینال میں تجارت کو ہر گھنٹے میں $400 ملین سے زائد کا نقصان اٹھانا پڑا تھا. ایران کا اپنے جوہری پروگرام کے حوالے سے بڑا فیصلہ. ایران امریکی پابندیوں کے خاتمے تک 20% یورینیم افزودگی جاری رکھے گا. ایرانی میڈیا کے مطابق ایٹمی معاہدے کے تحت ایران 20% یورینیم کی افزودگی صرف اس وقت روکے گا جب امریکی پابندیاں اٹھا لی جائیں گی. ایران امریکہ سمیت عالمی برادری سے کئی بار پابندیاں اٹھانے کا کہہ چکا ہے. امریکہ کے سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے یک طرفہ طور پر ایران پر معاشی اور تجارتی پابندیاں عائد کی گئی تھیں. اور ہاتھیوں کی لڑائی میں نقصان ہمیشہ گھاس کا ہی ہوتا ہے, لیکن روس میں سرکس کے دوران 2 ہاتھیوں کی لڑائی ان کے ٹرینرز کے لیے زندگی اور موت کا مسئلہ بن گئی. سرکس میں شو کے دوران 2 ہاتھی ایک دوسرے سے لڑ پڑے. ابھی ایک بریک, جس کے بعد حاضر ہوں گے نیوز ہیڈ لائنز کے ساتھ. دیکھتے رہیے جی ٹی وی نیوز.